मैं हूं बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कनाडा में जंगलात की आग के सबब फैलने वाला धुआं हुक्काम के लिए दर्द सर बन गया। सेहत के अहदेदारों ने सूरत हाल मजीद खराब होने का खदशा जाहिर कर दिया। धुएं में मौजूद जर्रात इंसानी जानों के लिए संगीन खतरा है। टाइटैनिक की बाकियात देखने जाने वाली आबदोज ताहाल लापता। रेस्क्यू ऑपरेशन में अमेरिका और कनाडा के हुक्काम शरीक। गरकाब टाइटैनिक की सैर के लिए गई लापता आबदोज में दो पाकिस्तानी भी सवार थे। 11 लाख से जायद आज़मीने हज सऊदी अरब पहुंच गए। सऊदी हुक्काम का कहना है कि रवां बरस 160 ममालिक के 20 लाख आज़मीने हज की मेज़बानी करेंगे। मुकद्दस मुकामात की ज्यारत के लिए 9 स्टेशन, 17 ट्रेन और 24,000 बसों पर मुश्तमिल ट्रांसपोर्ट सिस्टम तश्कील। मुजाहरे और यूएन वार्निंग। यूनान में 9 मिस्री इंसानी स्मगलर्स गिरफ्तार। बच जाने वाले 12 पाकिस्तानियों समेत 104 अफराद महाजरीन कैंप मुंतकिल। 5 रोज गुजर जाने पर लापता मुसाफरों के जिंदा मिलने की उम्मीदें मादूम हो गई। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. کینیڈا کے قومی صحت عامہ کے عہدیداروں نے متنبہ کیا ہے کہ کینیڈا کے باشندوں کو اس موسم گرما میں مزید خراب ہوا کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے قومی صحت عامہ کے عہدیداروں نے متنبہ کیا کہ کینیڈا کے باشندوں کو اس موسم گرما میں مزید خراب ہوا کے معیار کے دنوں کے لیے چوکنا رہنا چاہیے، کیونکہ بیشتر صوبوں میں جنگل کی آگ بے قابو ہو رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ کینیڈا کو جنگل کی آگ سے صحت کے خطرات سے متعلق جمع کردہ ڈیٹا پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ صحت عامہ کے عہدیداروں کا یہ بھی کہنا ہے کہ وفاق حکومت کو اپنے ہنگامی ذخیرے کے مندرجات کا جائزہ لینا چاہیے، تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ یہ نہ صرف مستقبل کے وبائی امراض بلکہ دیگر صحت کے خطرات کے لیے بھی تیار ہے، بشمول موسمیاتی تبدیلی سے متعلقہ آفات کے بڑھتے ہوئے خطرے سے۔ اس موسم بہار کے بے تحاشا جنگل کی آگ کے موسم کی وجہ سے کینیڈا کے بہت سے زیادہ آبادی والے علاقوں میں ہوا کے معیار کے متعدد انتباہات سامنے آئے ہیں۔ چیف پبلک ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر تھریسا ٹام نے کہا ہے کہ دھواں دار کہرا جو آنکھوں میں چبھن پیدا کر رہا ہے اور گہرا سانس لینا مشکل بناتا ہے، اس کے فوری طور پر اور طویل یا بار بار رہنے سے صحت پر سنگین اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دھوئے میں ایسے خوردبینی ذرات ہوتے ہیں جو انسانی آنکھ کو نظر نہیں آتے، اور یہ ذرات انسانی اور جانوروں کی صحت کے لیے سب سے زیادہ خطرہ ہیں۔ یہ دمہ کے دورے کا سبب بن سکتے ہیں، دائمی رکاوٹ، پلمونری بیماری والے لوگوں کے لیے سانس لینے میں مشکلات پیدا کر سکتے ہیں، اور ممکنہ طور پر برونکائٹس اور نمونیا کا باعث بن سکتے ہیں۔ کچھ مطالعات نے جنگل کی آگ کے دھوئے کے سامنے آنے کو دل کے دورے اور فالج میں اضافے سے بھی جوڑا ہے۔ کینیڈا کے وزیر صحت نے کہا کہ ہیلتھ کینیڈا کا خیال ہے کہ کینیڈا میں 2013 اور 2018 کے درمیان جنگل کی آگ کے دھوئے کی وجہ سے تقریباً 2500 افراد ہلاک ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جانتے ہوئے کہ موسمیاتی تبدیلی مستقبل میں جنگل کی آگ کے خطرے کو بڑھا رہی ہے، یہ تعداد بہتر ہونے والی نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم توقع کرتے ہیں کہ بدقسمتی سے جنگل کی آگ کی وجہ سے ہوا کے خراب معیار کے
قلیل مدتی اور طویل مدتی نتائج ان اعداد سے بھی زیادہ ہوں گے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ اس سال اب تک 2708 نے 58,000 مربع کلومیٹر سے زیادہ یا جھیل آنٹیریو کے حجم سے 3 گنا زیادہ رقبے کو جلا دیا ہے۔ یہ عام طور پر سال میں اس وقت تک جلنے والی زمین کی مقدار سے 15 گنا زیادہ ہے۔ آگ پچھلے ہفتے سے اب لگنے کی تعداد میں قدرے کمی آئی ہے اور ہفتے کے آخر میں البرٹا اور کیوبیک کے کچھ حصوں میں بارش کی وجہ سے کچھ زیادہ ضروری راحت ملی، لیکن پیر کی سپہر تک کینیڈا میں اب بھی 424 آگ جل رہی ہیں، ان میں سے تقریباً نصف بے قابو ہو چکی تھی اور کچھ ہفتوں سے قابو سے باہر ہے۔ بحر اوقیانوس میں ڈوبے ہوئے ٹائٹینک کی سیاحت کے لیے گئی لاپتہ آبدوز ٹائٹین کی تلاش تو حال جاری ہے، مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بحر اوقیانوس میں ڈوبے ہوئے ٹائٹینک کی سیاحت کے لیے گئی لاپتہ آبدوز ٹائٹین کی تلاش تو حال جاری ہے۔ امریکی اور کینیڈا کی امدادی ٹیمیں ایک سیاح آبدوز کی تلاش میں سرگرداں ہیں جو ٹائٹینک جہاز کے ملبے کے سفر کے دوران ایک برطانوی عرب پتی کے ساتھ لاپتہ ہو گئی تھی، جس میں 5 افراد سوار تھے۔ غرقاب بحری جہاز ٹائٹینک کا ملبہ دیکھنے کے لیے جانے والی 5 رکنی ٹیم میں 2 پاکستانی بھی شامل تھے۔ اہل خانہ نے جاری کیے گئے بیان میں کہا ہے کہ لاپتہ آبدوز میں پاکستانی تاجر شہزادہ داؤد اور ان کا بیٹا سلیمان بھی سوار تھے، جن سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ شہزادہ داؤد برطانیہ میں مقیم اور SETI انسٹیٹیوٹ میں ٹرسٹی ہیں۔ وہ ایک نجی کمپنی میں بطور نائب چیئرمین خدمات انجام دے رہے ہیں۔ امریکی اور کینیڈین کوسٹ گارڈ اس آبدوز کی تلاش کر رہے ہیں جب یہ سینٹ جانز نیو فاؤنڈ لینڈ میں شروع ہونے والے سفر کے دوران غائب ہو گئی۔ 1912 کا بدنام زمانہ ملبہ شمالی بحر اوقیانوس میں نیو فاؤنڈ لینڈ کے جنوب مشرق میں 600 کلومیٹر سے زیادہ دور واقع ہے۔ ہیلی فیکس میں کینیڈا کے جوائنٹ ریسکیو کوارڈینیشن سینٹر نے CP-140 ارورا طیارے کو امریکی قیادت میں تلاش کی کوششوں میں شامل ہونے کا کام سونپا ہے۔ ارورا کے پاس آبدوز کا پتہ لگانے کی صلاحیت ہے اور مبینہ طور پر گمشدہ آبدوز کو سننے کے لیے سونار بوائے چھوڑ رہی ہے۔ کم از کم 2 امریکی اور 1 کینیڈین C-130 ہرکولیس طیارے بھی ریڈار کا استعمال کر رہے ہیں اور سطح کو بصری طور پر اسکور کر رہے ہیں، جبکہ کینیڈین کوسٹ گارڈ ویسل کاپٹ ہاپسن 1752 جیسے جہاز اور دیگر اثاثے جائے وقوع کی طرف جا رہے ہیں۔ کینیڈا کے کوسٹ گارڈ نے کہا ہے کہ تلاش امریکی کوسٹ گارڈ کے دائرہ اختیار میں آتی ہے، جس نے پیر کی سپہر کو ایک اپ ڈیٹ فراہم کرتے ہوئے کہا کہ تلاش جاری ہے۔ امریکی کوسٹ گارڈ کے لیے سرچ لیڈ ریئر ایڈمرل جان ماگر نے صحافیوں کو بتایا کہ تلاش میں پانی کی سطح دونوں شامل ہیں، اس صورت میں کہ جب آبدوز سامنے آیا ہو، اور سونار کے استعمال سے پانی کے اندر۔ انہوں نے کہا کہ اس دور دراز کے علاقے میں تلاش کرنا ایک چیلنج ہے، لیکن ہم سب دستیاب اثاثوں کو اس بات کو یقینی بنانے کے لیے تعینات کر رہے ہیں کہ ہم جہاز کو تلاش کر سکیں اور جہاز میں موجود لوگوں کو بچا سکیں۔ امریکی حکام نے اس میں موجود 5 افراد کی شناخت ظاہر نہیں کی، تاہم تصدیق کی ہے کہ ان میں ایک پائلٹ ہے جبکہ 4 مشن اسپیشلسٹ ہیں۔ جمعرات کی دوپہر تک ٹائٹین کی تلاش میں کامیابی نہ ملی تو 5 افراد کے آکسیجن سے محروم ہو کر جان کی بازی ہار جانے کا خدشہ ہے۔ سعودی عرب نے کہا ہے کہ 160 ممالک سے آنے والے 20 لاکھ سے زائد عازمین حج کی سرزمین مقدس پر میزبانی کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ 11 لاکھ سے زائد عازمین حج سعودی عرب پہنچ گئے، مزید احوال اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب نے کہا ہے کہ 160 ممالک سے آنے والے 20 لاکھ سے زائد عازمین حج کی سرزمین مقدس پر میزبانی کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ 11 لاکھ سے زائد عازمین حج سعودی عرب پہنچ گئے۔ مناسک کے حج میں آسانی کے لیے عازمین کو مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ دونوں مقدس شہروں میں بہترین سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ وزیر حج عمرہ نے کہا کہ سعودی عرب میں مقدس مقامات میں نقل و حمل کے لیے ایک مربوط انفراسٹرکچر ترتیب دیا ہے جو 9 اسٹیشنز اور 17 ٹرینوں پر مشتمل ہے، جس میں فی گھنٹہ 72,000 مسافروں کے سفر کرنے کی گنجائش ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق سعودی وزیر برائے حج عمرہ ڈاکٹر توفیق الربیہ نے سرزمین مقدس میں اللہ کے مہمانوں کے شایان شان استقبال کی تیاری سے متعلق ایک دستاویزی فلم کا اجرا کیا۔ یہ دستاویزی فلم حج کے مناسک ادا کرنے کی تیاری کے موقع پر پیش کی جا رہی ہے۔ تقریب سے خطاب میں حج عمرہ کے وزیر ڈاکٹر توفیق الربیہ نے کہا کہ اللہ مہمانوں کی شاندار میزبانی کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ چند دنوں کے بعد دنیا کے تمام ممالک سے آنے والے لاکھوں مسلمان اس عظیم تلبیہ کا ورد کریں گے۔ ڈاکٹر توفیق الربیہ نے مزید کہا کہ دنیا بھر سے 20 لاکھ سے زائد مسلمان
हज की सआदत हासिल करने पहुंचेंगे। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की खसूसी हिदायत और निगरानी में हाजियों की हर मुमकिन खिदमत करेंगे। इसके अलावा हज्जाज कराम को मुकद्दस मकामात तक लाने और ले जाने के लिए 24,000 बसें भी मौजूद हैं। मिना में 21,92,000 मुरबा मीटर रकबे पर मुहित दुनिया का सबसे बड़ा खैमा शहर बसाया जा रहा है। यूनान में मुजाहरों और UN वार्निंग के बाद 9 मिस्री इंसानी स्मगलर्स गिरफ्तार कर लिए गए। इंसानी स्मगलिंग में मुलविस गिरफ्तार मिस्री बाशिंदों को अदालत में पेश कर दिया गया है, जहां उन्होंने फर्दे जुर्म से इनकार कर दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। यूनान में मुजाहरों और UN वार्निंग के बाद 9 मिस्री इंसानी स्मगलर्स गिरफ्तार कर लिए गए। इंसानी स्मगलिंग में मुलविस गिरफ्तार मिस्री बाशिंदों को अदालत में पेश कर दिया गया है, जहां उन्होंने फर्दे जुर्म से इनकार कर दिया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यूनान में तारिकीन वतन की कश्ती हादसे में गफलत पर अवाम का एहतजाज और अक्वामे मुतहदा की वार्निंग काम कर गई। हुकाम ने इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन में 9 मिस्री बाशिंदे गिरफ्तार कर लिए। पकड़े गए मुशतबा अफराद की उम्रें 20 से 40 साल के दरमियान बताई गई हैं। उन पर इंसानों की स्मगलिंग और दीगर जराइम का इल्ज़ाम है। उनमें से एक के वकील ने कहा कि इसका मौकल मुसाफिर था, स्मगलर नहीं। वाज़े रहे कि बरतानवी मीडिया ने जहाज के तबाह होने के बारे में यूनानी कोस्ट गार्ड के बयान पर शक जाहिर करने वाले शवाहिद मुनकशिफ कर दिए हैं। दूसरी जानिब इस हादसे में बच जाने वाले 12 पाकिस्तानियों समेत 104 अफराद को महाजरीन के कैंप मुंतकिल कर दिया गया है, जहां सलाखों के आर पार खड़े शामी भाइयों की मुलाकात के मौके पर रिक्कत आमेज मनाजिर देखे गए। कश्ती हादसे में अमवात की तादाद 80 हो गई, जबकि 104 को बचा लिया गया था। इत्तिलात के मुताबिक कश्ती में 400 से 750 मुसाफिर सवार थे। 5 रोज गुजर जाने पर लापता मुसाफिरों के जिंदा मिलने की उम्मीद मादूम हो गई है। टैक टीवी के पाकिस्तानी स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी।